औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़वार की मोहम्मद अब्सार हैजी ढेरों दुआओं के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ आपने अब्सार हैदर टीवी पर देखे, आज जिस रूहानी शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात होने वाली है, ये कराची से बिलोंग करते हैं, यानी कि अभी ये मौजूदा सूरत हाल के अंदर ये कराची के अंदर रहते हैं और बेसिकली जो इनका इलाका है वो सूबा सिंध महराबपुर है। मेरे बहुत ही बेहतरीन पुराने दोस्तों के अंदर शुमार होते हैं, बेहतरीन दोस्तों के अंदर शुमार होते हैं। मेरी मुराद मेरे बेहतरीन दोस्त माशाल्लाह माहिर रूहानियात जनाब नाजिम हुसैन साहब हैं। आपकी मुलाकात में आज उनसे करवाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाजिम भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक है आपकी। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका इंतहाई ममनून मशकूर हूँ कि आपने अपने कीमती वक्त में से मुझे वक्त दिया। अल्लाह पाक आपको सलामत रखें। तो आप ये फरमाएं कि आपके असाज़ा में कौन कौन से लोग शुमार हैं? सबसे पहले तो मैं आपको बोलूँ अल्लाह पाक आपको सलामत ये रखें। मुझे से गरीब बंदे की पाक तस्वीर ला अल्लाह पाक आपको सलामत माशाल्लाह आपका चैनल बहुत बेहतरीन चल रहा है और काफ़ी अरसे से मैं इमामिया दंत भी पढ़ता हुआ आ रहा हूँ रखें। जी उनमें भी आपके जो अमलाक वगैरह जो कहते हैं जो आप लोग लिखे हैं माशाल्लाह बेहतरीन है। जी आपके हिंदुओं का तो जवाब ही नहीं है। सरकार मेरे सबसे पहले जो पीर और मुर्शिद उस्ताद हैं जो सैयद बिलाल हसन शाह बुखारी जी सैयद बिलाल हसन शाह बुखारी असल वो राशन की जो है वो जगवाल की है। जी उनके वालिद साहब का नाम तनकीर है। अच्छा उनके दादा का नाम जो है सैयद मोहम्मद शाह बुखारी अच्छा मोहम्मद शाह बुखारी मोहम्मद शाह बुखारी अच्छा जी कलंदरी सिलसिले से उनका ताल्लुक है। एक कट करेंगे जी वो मोहम्मद शाह बुखारी सरकार जो है वो कलंदरी सिलसिले से ताल्लुक रखते हैं। अच्छा तो मैं उनका मरीज हूँ सैयद बिलाल हसन शाह बुखारी सरकार का। अच्छा तो शुरुआती तो मुझे वहाँ से खैर मिला। अच्छा उसके बाद सरकार बिना से पर्दा कर गए। अच्छा उसके बाद किबला सैयद शायद से मेरी सलाम जी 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 गुलवाल भाई जी उनसे मेरी काफ़ी उनसे मैंने कुछ सीखा। जी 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 ठीक है सरकार और बाकी साहब कराम ये आपसे भी मैंने कुछ सीखा है। अल्लाह पाक आपको सलामत नहीं मैंने आपसे भी बहुत कुछ सीखा है। अल्लाह पाक तो आपको सलामत अगर एक अल्फाज भी किसी से सीखा जाए तो वो उस्ताद ही होता जी है। बेशक बेशक तो ये मेरी थोड़ी सी अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। माशाल्लाह आप हरूफ सवामित पे भी काम करते हैं, तो हरूफ सवामित की अफादियत पर आप क्या कहना पसंद करेंगे? लेकिन सरकार हरूफ सवामत मेरे हिसाब से तो दुनिया का हर काम आप चाहिए। जी बेशक मोहब्बत हो दावत हो बंदिश हो किसी किस्म की भी बंदिश सिलम की यहाँ तक कि अल्लाह माफ़ करे किसी को मजाक सांस भी बंद हो सकता सांस भी बंद हो सकती है। बंदिश जो है बंदिश जो है सांस भी बेशक। बंद हो सकती है उससे। तो अल्लाह का शुक्र है मैंने तकरीबन उसकी 13 से तो ऊपर ही मेरे ज़कात हैं। अच्छा शमसी या कमरी आपने की? शमसी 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 अच्छा फिर अरब सामान की नक की ज़कात मैंने दिए थे 101 बार। अच्छा 101 अब रोज़ाना आप लिखा करते थे या क्या? नहीं उसका तरीक़ेकार कुछ अलग है। उसका ये कि एक ही ग्रन में अगर आपने उसकी ज़कात दे दी तो जितनी नक्श आप लिखेंगे आपने उतनी ज़कात दे दी उसकी। अच्छा ज़कात दे दी। अच्छा तो वो नक्श मैंने 101 मरतबा लिखे थे। अच्छा वाह और वो ज़कात जो मुझे दिलवाई थी वो मोहम्मद सलाह नसर साहब अच्छा सरगोदा वाले सरगोदा मेरे वाले। बेहतरीन दोस्तों के अंदर शुमार हैं। ये उनका मैं बहुत मशहूर हूँ। उन्होंने मुझे नहीं माशाल्लाह बहुत लाइक फाइक आदमी अच्छे हैं वो। बहुत बेहतरीन नाम मिला है और बहुत अच्छे इंसान भी हैं। जी बहुत अच्छे इंसान हैं। इंसान बेशक भी। बेशक बेशक जी जी ये उनका शुक्र है। मैं शुक्रिया अदा करूँगा उन्होंने मुझे ये अमल दिया जी जो कि मैं जो भी काम करने वाला कि उनसे वो हो जाए कुछ माशाल्लाह। घंटों के अंदर हो जाता है। वाह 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 कुछ घंटों के अंदर हो कुछ जाता है। घंटों के अंदर हरूफ सवामित जो है ना वो 13 मिनट में भी अपना काम दिखा देती है और 13 घंटों के 13 अंदर। घंटों में हरूफ सवामित के अंदर ये क्वालिटी है, जी लेकिन बशर्ते कि वो चलाने वाला हो। चलाने वाला हो। तो आप माशाल्लाह हुब के हवाले से हमारे नाज़रीन को क्या बताएंगे कि हुब के हवाले से आप? जी हुब के हवाले से इसमें मैं तो यही कहता हूँ कि अगर ना कर तो बेहतर है। अच्छा न करें हुब तो जायज़ हो तो बेशक जी, करें। बेशक। आज शादी के हवाले से हम या मियाँ बीवी के यहाँ नाचाती बीवी का मसला है या बहन भाई का मसला है। काफ़ी सारे रिश्तेदार में से
ٹوٹ پھوٹ ہو جاتی ہے تو ان کو ملانے کے لیے اگر کرے تو بہتر ہے. جی جی جی. تو میرا بہت چلتا ہے. اچھا حق کے حوالے سے ماشاءاللہ ہمارے ناظرین کو بھی بتائیں کہ آپ حق کے حوالے سے کون سا عمل کرتے ہیں؟ سوا میں سے بھی کام لیتے ہیں. اچھا سوا میں سے سوا میں سے کام. اور آپ سورہ کوثر کی افادیت کے حوالے سے کیا فرمائیں گے؟ بس سورہ کوثر کے جواب نہیں. اور ماشاءاللہ یہ کریڈٹ بھی شہر شاہدباد سے آپ کو جاتے ہیں. جی انہوں نے مجھے سورہ کوثر کی بتا. ماشاءاللہ ان کے جو استاد صاحب تھے شاہ صاحب جی وہ بہترین سورہ کوثر کے عامل. جی ماشاءاللہ بہت زبردست. تو آپ ہمارے ناظرین کو کچھ بتائیں. سورہ کوثر سے سرکار ہم ہر کام لے سکتے ہیں. جی محبت، عداوت، جی شفاعت، جی بے شک. یہاں تک کہ ہر کام دنیا کا ہر کام سورہ کوثر لے. اگر ایک عمل سورہ کوثر کا کسی کے پاس ہے تو میرے خیال میں کسی اور عمل کا ضرورت نہیں. اس کی ضرورت نہیں ہے اگر اسے ایک بھی کام کرتا رہے تو. جی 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 الحمدللہ میرے مالک کا بہت بڑا کرم ہے کہ میں سورہ کوثر کا بھی عامل اور نادری نہیں کر رہا. واہ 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 واہ. نہیں ہے. جی تو آپ کتنی مرتبہ پڑھتے ہیں سورہ کوثر حب کے حوالے سے؟ حب کے حوالے سے میں نقش دیتا ہوں. اچھا نقش دیتے ہیں تو اس کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے یا کیا اس کا کوشش صاحب؟ نقش اس میں چاروں ناصر. اچھا چاروں 72 مرتبہ. واہ واہ واہ. یعنی کہ 72 سے یہ مراد ہوئی کہ آپ یا باسطوں کے جو اعداد ہیں اس کے مطابق آپ رکھتے ہیں اس کی تعداد. میں تو 72 جو کربلا کی چیز میں 72 شہداء کے حوالے سے 72 تن شہداء. 72 تن شہداء کے حساب سے کرتا ہوں. واہ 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 واہ. تو ماشاءاللہ آپ کا سلسلہ کلندریہ ہے. جی سر. تو کسی اور سلسلے کے اندر بیعت نہیں ہوئے آپ؟ نہیں. تو جادو کے توڑ کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو کوئی عمل پیش کرے تاکہ وہ بھی اس کے اوپر عمل پیرا ہو کر اپنی تمام مشکلات سے نجات پا سکے. سرکار جادو کا توڑ جو ہے میں سورہ فلق پر بنا سکتا. اچھا تو ہمارے ناظرین کو اس کی اجازت بھی دے تاکہ وہ کتنی مرتبہ اور کیسے پڑھیں کتنے دن پڑھیں. سرکار جو میرا طریقہ کار ہے جو میرے مرشد نے مجھے عطا کیا جی انہوں نے مجھے یہ حکم دیا تھا کہ آپ 21 مرتبہ 21 مرتبہ ٹھیک ہے. آگے پیچھے 11 مرتبہ دودھ کا. جی اس کے بعد 30 مرتبہ سورہ فلق والناس اور 7 مرتبہ نازل پڑھ کے آپ پانی کے اوپر دم کر کے ان کو دے دیں. ٹھیک ہے. شرح جان مرتبہ ہو جائے. اگر وہ پانی پی ٹھیک ہے. کتنے دن وہ استعمال کریں وہ پانی؟ 7 دن کے اندر. 7 دن. اچھا 3 سے 7 دن کے اندر جتنا بھی سب جادو ان شاء اللہ اللہ کی مدد ہو جائے گا. ماشاءاللہ آپ کلندری سلسلہ کے اندر موجود ہیں. مندرجات کے حوالے سے بھی ماشاءاللہ آپ کی تحریریں سامنے آتی رہتی ہیں. تو ہمارے ناظرین کو کوئی مندرہ بھی پیش کریں. سرکار مندرہ بھی میں نے اچھا بھی پیش کر دیتے تو یہ سرکار تو مندرے کے حوالے سے میں یہ عرض کروں گا کہ تھوڑا سا مندرہ ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا قاہر الوجود یا والی الولی ولی یا قاہر الوجود یا والی الولی یا والی الولی یا مظہر العجائب یا مرتضی. واہ اس سے آپ ہر کام لیتے ہیں. واہ واہ واہ. یہ نازلی کا دل ہے جیسے قرآن پاک کا دل یاسین شریف ہے. یہ نازلی کا دل ہے. جی بے شک بے شک بے شک بے شک. اس سے آپ ہر کام لے سکتے ہیں. محبت میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. دعوت میں استعمال کر سکتے ہیں. جادو کے طور کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. اس کو ایکسپائر کرنے کے لیے بھی کر سکتے ہیں. ایکسپائر کرنے کے لیے بے شک بے شک یہ کر سکتے ہیں. جی یہ نازلی کا دل ہے. جی بے شک. اور باقی تو ماشاءاللہ آپ تو مندرے کے حوالے سے پاکستان کا پوری دنیا میں بس یہ آپ کی دعا کا سب آپ ہماری دعا کا سب کہ مولا پندن پاک کی دعا ہے آپ کے اوپر. ان کا سایہ ہے آپ کے اوپر. آپ کو وہ لقب ملا ماشاءاللہ بابا مندرہ. جی جی جی. تو آپ کے سامنے تو ہم کچھ بھی نہیں ہے. نہیں اللہ پاک آپ کو سلامت کرے گا. آپ کے سامنے نہیں اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. اور دلی خوشی ہوئی ہے مجھے کہ آپ میرے غریب خانے پہ تشریف لائیں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھیں. میں پچھلے سال بھی آپ کے حوالے سے سوچ رہا تھا کہ آپ کے ساتھ ملاقات ہو لیکن آپ کے نمبرز بند تھے. پھر آج رابطہ ہو گیا. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. ناظرین آپ کو ہمارا انٹرویو کیسا لگا؟ ناظم بھائی کی باتیں آپ کو کیسی لگیں؟ کمنٹس باکس کے اندر ہمیں بتائیے گا. میں ناظم بھائی سے یہ گزارش کروں گا کہ ناظم بھائی ہمارے قائرین ہمارے ناظرین کے لیے کوئی پیارا سا میسیج دیں تاکہ انسان اپنی زندگی بہتر سے بہتر کر سکے. جی ناظم بھائی آپ ہمارے ناظرین کو کوئی. یہ میرے تمام بھائیوں سے کے لیے یہ میسیج ہے
کہ اس دنیا میں جی انسانیت کے سوا کچھ نہیں ہے، انسانیت کے سوا کچھ نہیں ہے، بے شک کوئی فرقے بازی نہیں ہے، کوئی فرقہ نہیں ہے، کوئی مذہب نہیں ہے، ایک ہی مذہب ہے، صرف انسانیت۔ انسانیت کی خدمت کریں اور اپنی جنت بنائیں، بے شک بے شک بے شک اور کچھ بھی نہیں ہے۔ میں سب لوگوں بھائی سے یہی عرض کروں گا کہ آپ یہ سوچیں کہ آگے جو سامنے میرے سامنے آیا وہ صرف انسان ہے، بے شک بے شک یہ ہمیں نہیں سوچنا کہ یہ کون ہے، اس کا مذہب کیا ہے، اس کا فرقہ کیا ہے، یہ کیا ہے، واہ نہیں، واہ، ایک انسان آیا ہے، اس کی مدد کرنی ہے ہمیں، اللہ پاک ہماری مدد کرے۔ جی بے شک۔ ناظرین اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کمنٹس باکس کے اندر ہمیں فیڈ بیک دیں، اللہ پاک آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا آپ اپنا زوار کی محمد ابصار حیدری ناظم بھائی کے ساتھ آپ کو تحفہ یار اسلام جی مدد